مدینہ کے اندر ایک شخص تھا جس کے گھر میں آگ لگ گئی اور پورا گھر جل کر خاک ہو گیا، جل کر بھسم ہو گیا، راکھ بن گیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حادثہ بتایا گیا۔ آپ نے یہ حادثہ سن کر یہ کہا، یہ آنکھ تمہاری دشمن ہے، جب سونے لگو تو اسے بجھا دیا کرو۔